بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز ناظرین کرام، میں ہوں قاری محمد اقبال اور آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک چینل وہاڑی۔ ناظرین کرام، مزید اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، سپورٹ کریں، بہت شکریہ۔ اور اگر کوئی آن لائن قرآن مجید آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ ناظرین، آج ہم انشاءاللہ چھ کلمے یاد کریں، تو ہم سب سے پہلا کلمہ انشاءاللہ پڑھتے ہیں۔ پہلا کلمہ طیب، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ دوسرا کلمہ شہادت، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو مل سکے۔